وإذا برثت المطلقة في المرض فعدتها أبعد الأجلين عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى. وإن أعتقت الأمة في عدتها من طلاق رجعي انتقلت عدتها إلى عدة الحرائر. وإن اعتقت وهي مبتوتة أو متوفى عنها زوجها لم تنقل عدتها إلى عدة الحرائر. عدت کے مسائل آپ پڑھ رہے ہیں. میں نے آپ کو بتلایا تھا عدت تین قسم پر ہے. کبھی عدت حیض کے ساتھ شمار ہوگی, کبھی مہینوں کے ساتھ, اور کبھی وضع حمل کے ساتھ. جب خاوند طلاق دے تو پھر اس صورت میں اگر حیض والی ہے تو اس کی عدت تین حیض ہیں بھائی, اور اگر وہ صغیرہ ہے یا عائشہ ہے بڑی عمر کی ہے تو اس صورت میں پھر عدت مہینوں سے شمار ہوگی, اور اگر جب طلاق دی وہ حاملہ تھی تو پھر عدت وضع حمل تک ہے بھائی. جب بچے کو جنم دے گی عدت ختم ہو جائے گی, چاہے طلاق کے تھوڑی دیر بعد ہی کیوں نہ بچے کو جنم دے دے تو عدت کیا ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی. تو کہتے ہیں وَإِذَا وَرِثَتِ الْمُطَلَّقَةُ فِي الْمَرَضِ فَعِدَّتُهَا أَبْعَدُ الْأَجَلَيْنِ. آپ نے مسئلہ پڑھا کہ بھئی حالت صحت کے اندر اگر خاوند طلاق بائن دے اپنی بیوی کو تو طلاق بائن دیتے ہی نکاح ٹوٹ گیا, اب خاوند کا انتقال ہو تو یہ عورت اس کی وارثہ نہیں بنے گی, چاہے عدت کے اندر اندر ہی خاوند کا انتقال کیوں نہ ہو جائے عورت اس کی وارثہ نہیں بنے گی. لیکن اگر خاوند نے طلاق دی ہے مرض الموت کے اندر بھائی, اور کون سی طلاق دی ہے, طلاق بائنہ, تو اس صورت میں یہ عورت مرض الموت میں ہے بھائی, اور عورت کو طلاق بائنہ دے دی بھائی, مرض الموت کے اندر تو وارثوں کا حق اس کے مال کے ساتھ متعلق ہو چکا ہے بھائی. مرض الموت میں کیا ہوتا ہے, وارثوں کا حق اس مریض کے مال کے ساتھ متعلق ہو جاتا ہے, لہذا اب اس کا حکم الگ ہے بھائی. تو اس نے مرض الموت میں اپنی بیوی کو طلاق بائن دی, اور بیوی بھی وارثوں میں سے ہوتی ہے تو اس کا حق بھی اس کے مال کے ساتھ متعلق ہو چکا تھا. تو معلوم ہوا جب مرض الموت میں یہ طلاق دے رہا ہے تو دلوں میں بدگمانی پیدا ہوتی ہے کہ یہ شخص اپنی بیوی کو وراثت سے محروم کرنا چاہتا ہے بھائی. ابھی تک طلاق نہیں دی تھی, اب مرض الموت میں آ کر کیا کر رہا ہے, جب بالکل مرنے لگا ہے تو اپنی بیوی کو کیا کر رہا ہے, طلاق بائن دے رہا ہے. معلوم ہوا یہ اسے وراثت سے محروم کرنا چاہتا ہے, معلوم ہوا وہ اس بات سے فرار چاہتا ہے کہ یہ اس کی وارثہ بنے بھائی. تو لہذا شریعت نے کیا حکم لگا دیا کہ اس کے فرار کو رد کر دیا جائے گا بھائی, وہ اب اس کو محروم اس طرح نہیں کر سکتا. تو اب عدت کے اندر اندر عورت وارثہ بنے گی, اگرچہ اسے طلاق بائن ہو چکی ہے اور طلاق بائن میں وارثہ نہیں بنتی, لیکن یہاں پر مرض الموت میں طلاق بائن دی ہے تو اب عورت کو نقصان سے بچانے کے لیے شریعت نے کیا حکم لگا دیا کہ عدت کے اندر اندر اگر خاوند کا انتقال ہو گیا تو یہ عورت وارثہ بنے گی بھائی, وارثہ بنے گی, اور عدت کے بعد ہوا تو پھر وارثہ نہیں بنے گی. صورت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی. تو جب وارثہ ہوئی کہتے ہیں وَإِذَا وَرِثَتِ الْمُطَلَّقَةُ فِي الْمَرَضِ, جب وارث ہوئی مطلقہ, یعنی مطلقہ بائنہ مراد ہے مولانا,
جب وارث ہوئی مطلقہ بائنہ فی المرض، یعنی وہ عورت جسے طلاق دی گئی تھی مرض کے اندر، جب وہ وارث ہوئی فعدتها ابعد الاجلین، تو اس عورت کی عدت دو مدتوں میں سے جو دور کی ہے، یعنی لمبی عدت ہے، لمبی مدت ہے، وہ گزارے گی بطور عدت کے۔ بھائی طلاق بائن کی طرف نظر کی جائے تو اس کی عدت بنتے ہیں تین حیض، اور خاوند کی وفات کی طرف نظر کی جائے تو اس کی عدت کتنی بنتی ہے؟ چار ماہ دس دن۔ بھائی چار ماہ دس دن۔ تو لہذا اب دو احتمال آگے کہ بھائی یہ وارثہ بن رہی ہے، نکاح کا اثر معلوم ہوا ابھی ہے بھائی، اسی لیے تو اس کو کیا بنا دیا؟ وارثہ بنا دیا۔ اب دو عدتوں، دو قسم کی عدتیں آ گئیں، کون سے عدت گزارے بھائی؟ حیض گزارے گی عدت کے طور پر تین حیض، یا چار ماہ دس دن؟ تو صاحب قدوری فرما رہے ہیں فعدتها ابعد الاجلین، یہ دو مدتوں میں سے جو زیادہ لمبی ہوگی وہ مدت گزارے گی، وہ مدت گزارے گی۔ اگر تین حیض پہلے ختم ہوئے تو پھر چار ماہ دس دن پورے کرے گی، اور اگر چار ماہ دس دن پہلے پورے ہو گئے تو ابھی وہ تین حیض تو پورے نہیں ہوئے، وہ تین حیض پورے کرے گی۔ تو جو لمبی مدت ہے، جو دور کی ہے، وہ گزارے گی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اس پر آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا کہ بھائی صاحب قدوری یوں فرما دیتے کہ دیکھو، آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا بھائی، تین حیض تو تین ماہ میں آ جائیں گے اور چار ماہ دس دن یہ لمبی مدت ہے، تو صاحب قدوری سیدھا یہ فرما دیتے کہ اب کیا کرے گی، چار ماہ دس دن گزارے گی اور تین حیض وہ تو لازمی بات ہے بھائی، کتنے عرصے میں آ جائیں گے؟ تین ماہ میں، تو یہ چھوٹی ہوئی اور وہ مدت لمبی ہوئی چار ماہ دس دن والی، تو یہ کہہ دیتے بھائی کتنی عدت گزارے گی؟ چار ماہ دس دن۔ نہیں مولانا، یاد رکھو تین حیض تین ماہ میں آئیں، یہ ضروری نہیں۔ بعض اوقات عورت کو حیض نہیں آتے بھائی، کبھی ایک مہینہ نہیں آیا، کبھی دو، کبھی کئی کئی مہینے گزر جاتے ہیں حیض ہی نہیں آتا، لیکن عدت تو اس کی ہے تین حیض۔ تو جب تک تین حیض نہیں آئیں گے، جتنی بھی مدت گزر جائے، اس کی عدت کتنے ہیں؟ تین حیض ہیں۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو وہ لمبی بھی ہو سکتی ہے بھائی، وہ تین حیض تو بہت لمبی ہو سکتی ہے بھائی، اسی لیے کہا جو مدتوں میں سے جو لمبی مدت ہو بھائی، وہ والی اس کی عدت ہوگی۔ سمجھ میں آیا؟ کیونکہ عدت کا مسئلہ ہے، تو احتیاط اس عدت کے اندر ہے جو لمبی ہوگی۔ جب وہ لمبی والی عدت گزر گئی تو چھوٹی تو پہلے ہی گزر چکی ہے، تو اب مولانا بات پکی ہو گئی کہ عورت کی عدت پوری ہو چکی، ورنہ تو پہلے کیا تھا؟ شبہ تھا، شبہ آتا، پتہ نہیں بھائی یہ والی عدت ہے یا وہ والی عدت گزارے گی۔ تو احتیاط کس کے اندر تھی؟ جو لمبی عدت ہے، جو دور والی ہے، اس میں پھر دونوں آ گئیں بھائی۔ تو کہتے ہیں وَإِذَا وَرِثَتِ الْمُطَلَّقَةُ فِي الْمَرَضِ فَعِدَّتُهَا أَبْعَدُ الْأَجَلَيْنِ، جب وارثہ ہوئی وہ مطلقہ، وہ عورت جسے طلاق دی گئی تھی مرض کے اندر، میں نے بتلایا کون سی طلاق مراد ہے، طلاق بائن بھائی، اگر رجعی ہوئی تو پھر اس میں بالاتفاق چار ماہ دس دن ہی گزارے گی بھائی، کیونکہ اس میں نکاح قائم ہے بھائی۔ فعدتها ابعد الاجلین، تو اس کی عدت جو ہے دو مدتوں میں سے جو دور کی ہے وہ ہوگی۔ عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، یہ کس کے نزدیک ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک۔ وَإِنْ اُعْتِقَتِ الْأَمَةُ فِي عِدَّتِهَا مِنْ طَلَاقٍ رَجْعِيٍ انْتَقَلَتْ عِدَّتُهَا إِلَى عِدَّةِ الْحَرَائِرِ، اور اگر آزاد کر دیا باندی کو، آزاد کر دیا گیا باندی کو، فی عدتها، اس کی عدت کے اندر، من طلاق رجعی، کون سی طلاق سے؟ طلاق رجعی بھئی، ایک باندی تھی، اس کا نکاح ہوا تھا کسی کے ساتھ، اس شخص نے اسے طلاق رجعی دے دی، اور اس طلاق رجعی کے بعد اب وہ عدت گزار رہی تھی کہ عدت کے اندر اندر اس کے مالک نے اسے آزاد کر دیا،
تو کہتے ہیں اب انتقلت عدتها الى عدت الحرائر، بھائی اس کی عدت منتقل ہو جائے گی آزاد عورتوں کی عدت کی طرف. بھائی باندی کی کتنی عدت تھی؟ بھائی مثلا دو حیض تھے بھائی، تو دو حیض اس کی عدت تھی، وہ ابھی عدت پوری نہیں ہوئی کہ آزادی مل گئی اسے، بھائی اسے آزاد کر دیا گیا، تو اب اس کی عدت آزاد عورتوں کی عدت کی طرف منتقل ہو جائے گی مولانا، کیونکہ طلاق رجعی ملی ہے اور طلاق رجعی میں ابھی نکاح قائم ہے، نکاح قائم ہے تو منتقل ہو جائے گی آزاد عورتوں کی عدت. اچھا بھائی، وإن اعتقت وهي مبتوتا أو متوفا عنها زوجها لم تنقل عدتها إلى عدة الحرائر، اور اگر اسے آزاد کر دیا گیا، وهي مبتوتة اس حال میں کہ یہ مبتوتا تھی، یعنی سے طلاق بائن ملی تھی، مطلقہ بائنہ تھی بھائی، او متوفا عنها زوجها یا اس کا خاوند اسے چھوڑ کر اس کا انتقال ہو چکا تھا. بھائی اب دوسری صورت ہے، خاوند کون سی طلاق خاوند نے دی ہے؟ طلاق بائن دی ہے، تو طلاق بائن سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے، یا اس کا خاوند اس کے خاوند کا انتقال ہو چکا، اس سے بھی نکاح کیا ہوا؟ ٹوٹ گیا، عدت اب گزارے گی بھائی، تو اس صورت میں لم تنقل عدتها الى عدت الحرائر، اب اس کی عدت آزاد عورتوں کی طرف، آزاد عورتوں کی عدت کی طرف منتقل نہیں ہوگی بلکہ یہی عدت گزارے گی بھائی. وجہ یہ کہ نکاح پوری طرح ٹوٹ چکا ہے، ایک دفعہ جو عدت آ گئی اس کے اندر تبدیلی نہیں ہوگی، جبکہ پچھلے مسئلے میں طلاق رجعی تھی، اس کے اندر ابھی نکاح قائم تھا، جب نکاح قائم تھا تو وہ منتقل ہو جاتا تھا، کس کی طرف؟ عدت منتقل ہو جاتی تھی آزاد عورتوں کی طرف. وَإِن كَانَتْ عَائِسَةً فَاعْتَدَّتْ بِالشُّهُورِ، اور اگر وہ عورت عائسہ تھی، کوئی عورت تھی بھائی عائسہ، یاد رکھیے 50-55 سال کی عمر کے بعد عورت کو حیض نہیں آتا بھائی، یہ عائسہ کہلاتی ہے عائسہ. تو راجح قول کے مطابق مدت ایاس 55 سال ہے بھائی، مدت ایاس کتنی ہے؟ 55 سال ہے. اچھا تو اب ایک عورت عائشہ تھی، وہ اپنی اور اس کی عدت آپ نے پڑھا بھائی، وہ کس کے ذریعے شمار کرے گی اپنی عدت؟ حیض تو آتا نہیں، تو وہ مہینوں کے ذریعے شمار کرے گی، 3 ماہ اس کی عدت ہے بھائی، تو ہر مہینہ ایک حیض کے قائم مقام، تو 3 مہینے گزارے گی اس کی عدت پوری ہو جائے گی. لیکن ابھی عدت گزار رہی تھی، عائشہ تھی، درمیان عدت میں اس نے خون دیکھا، حیض آیا، تو کہتے ہیں بس بھائی اصل عدت میں حیض ہے، یہاں مجبوری کی وجہ سے ہم کس کے ہم نے کس کو بنایا تھا حیض کا قائم مقام بھائی؟ 1 ماہ کو ایک حیض کا قائم مقام بنایا تھا، اب جب پھر اصل حیض آ گئے تو اب پھر عدت یہ نئے سرے سے کرے گی، اور کس کے ساتھ شمار کرے گی؟ حیض کے ساتھ شمار کرے گی. کہتے ہیں وَإِن كَانَتْ عَائِسَةً، اور اگر وہ متعلقہ عائسہ تھی، فَاعْتَدَّتْ بِالشُّهُورِ، پس اس نے عدت گزار رہی تھی مہینوں کے ساتھ، ثم مرأت الدم، پھر اس نے خون دیکھا، انتقض ما مضى من عدتها، تو ٹوٹ جائے گی وہ جو گزر چکی ہے اس کی عدت میں سے، وکان علیہا، اور اس پر ضروری ہے، ان تستانف العدۃ، کہ وہ نئے سرے سے عدت کرے گزارے، بالحیض، حیضوں کے ساتھ بھائی، اب کس کے ساتھ شمار کرے گی؟ حیضوں. والمنقوحة نكاحا فاسدا والموطوءة بشبهة عدتهما الحيض في الفرقة والموت، بھائی ایک عورت ہے، اس نے نکاح فاسد کیا، نکاح فاسد کیا مثلا بھائی بغیر گواہوں کی کیا کر لیا تھا؟ نکاح کر لیا تھا،
یا والا نا آپ نے پڑھا ہے دو بہنوں کو ایک نکاح میں جمع کرنا، ایک شخص کے نکاح میں ایک وقت میں جمع کرنا جائز نہیں ہے، تو اس ایک بہن کو اس کے خاوند نے طلاق دے دی، ابھی وہ عدت میں تھی کہ دوسری بہن نے اس خاوند کے ساتھ نکاح کر لیا، حالانکہ جب تک عدت میں تھی اس کی بہن، اس بہن کے لیے اس کے خاوند کے ساتھ نکاح درست نہیں، تو یہ نکاح فاسد ہوا بھائی، نکاح فاسد، سمجھ میں آیا بھائی؟ یا اسی طرح تو یہ منقوحہ ہے نکاح فاسد کے ساتھ، یا موطوعہ بشبہتن، ایک عورت جس کے ساتھ شبے کے اندر صحبت کر لی گئی بھائی، تو یہ موطوعہ بشبہ ہوئی بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ شبے میں کر لی گئی، کوئی شخص سمجھا کہ یہ میری بیوی ہے، اس نے اس کے ساتھ صحبت کر لی، پتا چلا یہ تو اس کی بیوی نہیں تھی بھائی، تو یہ موطوعہ بشبہ ہے مولانا، تو یاد رکھیے، وہ کہتے ہیں والمنکوحۃ نکاحا فاسدا، وہ عورت جس کے ساتھ نکاح کیا گیا ہے نکاح فاسد، والموطوعہ اور جس کے ساتھ صحبت کی گئی ہے، بشبہتن شبے کی وجہ سے، عدتہما الحیض، ان دونوں کی عدت کیا ہے؟ حیض ہیں، تین حیض ہیں مولانا، فی الفرقۃ والموت، جدائی کی صورت میں بھی اور موت کی صورت میں بھی، بھائی من نکاح فاسد ہوا تھا، ان دونوں کے درمیان جدائی کروا دی گئی بھائی، سمجھ میں آیا، یا اس شخص کا انتقال ہوا بھائی، اسی طرح موت ہوا بھی شبہ کے اندر، تو ان کی عدت کیا ہے؟ تین حیض ہی ہیں مولانا، وجہ یہ کہ یہاں پر ان پر جو عدت آئی ہے وہ نکاح کی وجہ سے نہیں آئی ہے بھائی، نکاح تو ہوا ہی نہیں ہے، پہلے میں نکاح فاسد تھا، دوسری میں تو نکاح ہی نہیں ہے، وہ تو موطوعہ بھی شبہ ہے، تو لہذا اب یہاں جو عدت آئے گی وہ اس صحبت کی وجہ سے آئے گی، اور تو اس کی وجہ سے اب وہ کتنے آئیں گے؟ تین حیض ہی ہوں گے بھائی، تو یہاں عدت صحبت کی وتی کی وجہ سے آئی تو اب وہ تین حیض ہوں گے۔ وَإِذَا مَاتَ أَوْ مَوْلَى أُمِّ الْوَلَدِ عَنْهَا أَوْ أَعْتَقَهَا فَعِدَّتُهَا ثَلَاثُ حِيَضٍ، اور جب مر جائے بھائی ام ولد کا آقا، عنہا ماتا کا صلہ عن آئے تو کیا معنی میں نے بتلایا تھا، چھوڑ کر مارا، تو اذا مات مولا ام الولد عنہا، جب ام ولد کا آقا اسے چھوڑ کر مر جائے، او اعتقها یا اسے آزاد کر دے، فعدتها ثلاث حیض، تو اس کی عدت تین حیض ہیں۔ واذا مات الصغير عن امرأته وبها حبل فعدتها ان تضع حملها، بھائی ایک صغیر تھا، اس کا نکاح کروا دیا اس کے ولی نے کسی عورت کے ساتھ، اب صغیر کا انتقال ہوا، اور جس وقت انتقال ہوا تو اس کی عورت، اس کی بیوی حاملہ تھی، تو حاملہ کی عدت کیا ہوا کرتی ہے؟ وضع حمل، تو جب تک وضع حمل نہیں، اس وقت تک وضع حمل تک عدت ہے، جب بچے کو جنم دے گی تو عدت کیا ہو جائے گی؟ ختم ہو جائے گی، اور یاد رکھیے یہ بچہ ولد الزنا ہوگا، یہ اس صغیر کا بچہ شمار نہیں ہوگا، اس سے نسب نہیں، اس لیے کہ صغیر سے جو ہے وہ بچہ ہو ہی نہیں سکتا بھائی، سمجھ میں آئی بات بھائی، وہ تو صغیر تھا، تو بات مسائل صرف عدت کے سمجھانا ہے اس وقت بھائی، یہ میں نے ایک زائد بات بتا دی کہ نسب بھی بچے کا ثابت نہیں ہوگا، آگے صاحب قدوری بھی اسی باب کے آخر میں ذکر کریں گے بھائی، تو کہتے ہیں وَإِذَا مَاتَ الصَّغِيرُ عَنْ امْرَأَتِهِ، جب صغیر مر جائے اپنی بیوی کو چھوڑ کر، وَبِهَا حَبَلٌ، مولانا با پر فتحہ پڑھنا بھائی، وَبِهَا حَبَلٌ، اور عورت کو حمل تھا، یعنی حاملہ تھی، فعدتها ان تضع حملها، تو اس عورت کی عدت کیا ہے؟ کہ وہ وضع حمل کرے، اس کے وضع حمل تک ہے، جب تک بچے کو جنم دے اس وقت تک اس کی عدت ہے، فإن حدث الحبل بعد الموت فعدتها اربعۃ اشہر وعشرۃ ایام، اب بھائی دوسری صورت، اگر حمل واقع ہوا
بچے کے انتقال کے بعد، بچے کے انتقال کے بعد کیا ہوا؟ حمل واقع ہوا، یا یوں کہو ظاہر ہوا. تو یاد رکھیے اس صورت کے اندر بھائی، اب عدت پہلی وفات کے وقت آ چکی ہے 4 ماہ 10 دن، تو اب وضع حمل عدت نہیں ہوگی، کیونکہ یہ حمل تو موت کے وقت تھا ہی نہیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ موت کے بعد واقع ہوا ہے تو وہ تو حاملہ کی عدت ہے وضع حمل، اور جب خاوند کا انتقال ہوا تو یہ حاملہ تھی نہیں، اس وقت حاملہ ہی نہیں تھی، یہ تو بعد میں واقع ہوا. فَإِنْ حَدَثَ الْحَبَلُ بَعْدَ الْمَوْتِ، اگر پیش آیا واقع ہوا حمل بعد الْمَوْتِ موت کے بعد، فَعِدَّتُهَا 4 ماہ 10 دن، تو اس کی عدت 4 ماہ 10 دن ہی ہے. وَإِذَا طَلَّقَ الرَّجُلُ امْرَأَتَهُ فِي حَالَةِ الْحَيْضِ لَمْ تَعْتَدَّ بِالْحَيْضَةِ الَّتِي وَقَعَ فِيهَا الطَّلَاقُ، ایک آدمی نے اپنی بیوی کو حیض کی حالت میں طلاق دے دی. آپ نے پڑھا ہے یہ طلاق بدعی ہے، گناہگار ہوا حیض کی حالت میں طلاق دینے سے. آپ اس عورت کی عدت 3 حیض ہیں، تو کیا اس حیض کو بھی شمار کریں گے عدت میں یا نہیں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، اس حیض کو شمار نہیں کریں گے، اس لیے کہ عدت پورے 3 حیض ہیں، اور یہ والا حیض تو کچھ گزر چکا ہے، اس کو شمار کریں تو پورے 3 ہو سکتے ہیں؟ نہیں بھائی، تو پورے 3 ہیں تو اگلے 3 حیض شمار کرے گی. وَإِذَا طَلَّقَ الرَّجُلُ امْرَأَتَهُ فِي حَالَةِ الْحَيْضِ، اور طلاق دے دی کسی آدمی نے اپنی بیوی کو، فی حالت الحیض حالت حیض کے اندر، لم تعتد تو وہ عورت شمار نہیں کرے گی، بالحیضت التی وقع فیہا الطلاق اس حیض کو جس کے اندر طلاق واقع ہوئی ہے. وَإِذَا وُطِئَتِ الْمُعْتَدَّةُ بِشُبْهَةٍ فَعَلَيْهَا عِدَّةٌ أُخْرَى، بھئی ایک شخص ہے اس نے اپنی بیوی کو طلاق بائن دے دی، کیا کیا؟ طلاق بائن دے دی بھئی. اب طلاق بائن دینے کے بعد عدت کے اندر اندر اس نے پھر اس کے ساتھ صحبت کر لی، تو کہتے ہیں اس پر ایک اور عدت آ جائے گی، یہ موطوعہ بھی شبہ ہوئی. مولانا سمجھ میں آیا؟ وہ شخص کیا کہتا ہے، میں تو سمجھا بھائی ابھی عدت ہے، عدت کے اندر میرے لیے صحبت جائز ہے، تو یہ معتدہ تھی، اس کو طلاق بائن مل چکی تھی، یہ عدت گزار رہی تھی، اس عدت میں مثلا خاوند نے کیا کیا، اس کے ساتھ پھر صحبت کر لی، تو یہ کون ہوئی؟ موطوعہ بشبہ، دھوکے سے اور دوبارہ صحبت کر لی تو یہ موطوعہ بشبہ ہوئی، تو اس پر اب ایک اور عدت ہے. تو کہتے ہیں وَإِذَا وُطِئَتِ الْمُعْتَدَّةُ بِشُبْهَةٍ، جب صحبت کر لی گئی معتدہ کے ساتھ شبے کی وجہ سے، فَعَلَيْهَا عِدَّةٌ أُخْرَى، تو اس پر ایک اور عدت ہے، ایک اور عدت ہے. تو پہلی عدت چل رہی ہے، ساتھ ہی دوسری بھی چل پڑے گی، دوسری عدت بھی شروع ہو جائے گی، سمجھ میں؟ اس لیے کہتے ہیں وَتَدَاخَلَتِ الْعِدَّتَانِ، دونوں عدتوں میں تداخل ہو جائے گا. تداخل ہوگا یا نہیں بھائی؟ ایک عدت چل رہی ہے، دوسری بھی ساتھ ہی شروع ہو گئی، تو کچھ حصہ دونوں کا ایک دوسرے میں کیا ہوا، داخل ہو گیا. مثلا پہلی عدت میں سے ایک حیض گزر چکا ہے، اب دو حیض اور انتظار کرے گی تو پہلی عدت پوری ہو جائے گی، جبکہ ایک حیض کے بعد وتی ہوئی تھی، لہذا اب دوسرے حیض سے دوسری عدت بھی شروع ہو گئی، تو اگلے دونوں حیض اور ایک پھر تیسرا حیض گزارے گی تو پھر کیا ہو جائے گی، دوسری عدت بھی پوری. تو کل کتنے حیض گزارے اس نے بھائی؟ کل 4 گزارے بھائی، پہلی کے 3، اس میں سے ایک گزر چکا تھا جب وتی بھی شبہ ہوئی، اور پھر دوبارہ 3 گزارے، تو کل کتنے ہوئے؟ 4. تو 4 میں سے پہلے حیض جو تھا وہ صرف پہلی عدت میں سے تھا، اور آخری حیض جو ہے وہ صرف دوسری عدت میں سے ہے، اور درمیان میں جو 2 ہیں یہ دونوں میں سے ہیں، پہلی عدت کے یہ آخری 2 ہیں اور دوسرے عدت کے
پہلے دو ہیں بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ مانا ہے وتداخلت العدتان، اور دونوں عدتوں میں تداخل ہو جائے گا، یعنی ایک دوسرے میں داخل ہو جائیں گی. فَيَكُونُ مَا تَرَاهُ مِنَ الْحَيْضِ مُحْتَسَبًا مِنْهُمَا جَمِيعًا، بس وہ جو دیکھے گی حیض میں سے وہ شمار کیا جائے گا ان دونوں میں سے. وَإِذَا انْقَضَتِ الْعِدَّةُ الْأُولَى وَلَمْ تَكْمُلِ الثَّانِيَةُ فَعَلَيْهَا إِتْمَامُ الْعِدَّةِ الثَّانِيَةِ. تو تداخل ہو گیا، وَإِذَا تو اب پہلی عدت گزر گئی لیکن ابھی دوسری عدت تو پوری نہیں ہوئی، تو دوسری بھی پوری کرے گی. تو کہتے ہیں وَإِذَا انْقَضَتِ الْعِدَّةُ الْأُولَى، اور جب گزر گئی پہلی عدت اور وَلَمْ تَكْمُلِ الثَّانِيَةُ اور دوسری بھی ابھی پوری نہیں ہوئی، فعلیہا اتمام العدت الثانیہ، تو اس عورت پر واجب ہے دوسری عدت کا پورا کرنا. وابتداء العدت، ہاں یہاں سے بتلا رہے ہیں بھائی عدت کی ابتدا کس وقت سے ہوا کرتی ہے بھائی. کہتے ہیں وابتداء العدت فی الطلاق عقیب الطلاق وفی الوفات عقیب الوفات، اور عدت کی ابتدا طلاق کے اندر طلاق کے بعد ہوگی. وفی الوفاتی، اور خاوند کی وفات کی صورت میں عقیب الوفاتی، اس کی وفات کے بعد ہوگی، کیونکہ طلاق اور وفات سبب ہیں، تو ان کے ہوتے ہی عدت شروع ہو جائے گی. فَإِن لَّمْ تَعْلَمْ بِالطَّلَاقِ أَوِ الْوَفَاتِ، صورت مسئلہ یہ بھائی، ابھی صاحب قدوری نے آپ کو بتلایا کہ طلاق عدت کب سے شروع ہو جاتی ہے، طلاق دیتے ہی طلاق کے فوراً بعد، اور وفات کی عدت کب شروع ہوتی ہے، وفات کے فوراً بعد. ایک عورت کے خاوند کا انتقال ہو گیا، اسے پتہ ہی نہیں ہے بھائی کہیں دور رہتا ہے، اسے جب تو اس پر کتنی عدت ہے مولانا، چار ماہ دس دن، اسے اطلاع ملی پانچ ماہ بعد، تو کہتے ہیں اس کی عدت گزر چکی ہے. عدت کیا ہوئی؟ اس لیے کہ عدت اس مدت کا نام ہے مولانا، وہ جو مدت اس کے بعد گزارے گی، تو اس میں علم ہونے کی شرط نہیں ہے، علم ہو یا علم نہ ہو عدت پوری ہو چکی. یا ایک خاوند نے اپنی بیوی کو طلاق دی اور اس کی عدت کتنی تھی، تین حیض بھائی، اب اسے اطلاع ہی نہیں ملی بھائی طلاق کی، چار پانچ ماہ بعد اطلاع ملی جب تک تین حیض گزر چکے تھے، تو کہتے ہیں اس کی عدت پوری ہو چکی ہے. سمجھ میں آیا؟ تو یہ ضروری نہیں کہ اسے علم ہو، بس مدت اتنی گزر جائے. کہتے ہیں فَإِن لَّمْ تَعْلَمْ بِالطَّلَاقِ أَوِ الْوَفَاتِ، پس اگر عورت کو پتہ نہ چلا طلاق یا وفات کا، حَتَّى مَضَتْ مُدَّتُ الْعِدَّةِ، یہاں تک کہ عدت کی مدت گزر گئی، فَقَدْ انْقَضَتْ عِدَّتُهَا، تو تحقیق اس کی عدت کیا ہوئی، گزر چکی ہے. وَالْعِدَّةُ فِي النِّكَاحِ الْفَاسِدِ عَقِيبَ التَّفْرِيقِ بَيْنَهُمَا أَوْ عَزْمِ الْوَاطِئِ عَلَى تَرْكِ وَطْئِهَا، بھائی نکاح فاسد کیا تھا کسی شخص نے کسی عورت کے ساتھ، مثلا بغیر گواہوں کے کر لیا، اب ان کے درمیان قاضی تفریق کروا دے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اب اس کی عدت کب سے شمار ہوگی بھائی؟ آپ نے پڑھا اس کی عورت کی عدت تین حیض ہیں، تو کب سے شمار ہوگی؟ کہتے ہیں جس وقت قاضی ان دونوں میں تفریق کروا دے گا، اس وقت سے اس کی عدت کیا ہو جائے گی، شروع ہو جائے گی. یا وہ جو صحبت کرنے والا ہے بھائی، وہ کیا کر لے، پکا ارادہ کر لے اس سے صحبت کے چھوڑنے کا، صحبت کے چھوڑنے کا کیا کر لے، پکا ارادہ کر لے، یعنی زبان سے بھی کہہ دے کہ میں نے تجھے چھوڑ دیا، تجھے کیا کر دیا، چھوڑ دیا، اب میں صحبت نہیں کروں گا بھائی. سمجھ میں آیا؟ اسے علم ہو گیا، پتہ لگ گیا بھائی یہ تو ہمارا نکاح فاسد ہوا تھا، اس طرح تو درست ہی نہیں ہے بغیر گواہوں کے نکاح، تو اس نے کہہ دیا بھائی کہ اب میں نے تجھے چھوڑ دیا بھائی تیرے ساتھ، اب میں صحبت، تو پکا ارادہ کر لیا، اور صرف ارادہ نہیں بلکہ کیا کہے، زبان سے بھی کہے، پتہ تو لگ جائے بھائی، ارادہ تو دل کی بات ہے بھائی، تو جب کہہ دے گا پکا ارادہ کر لیا، زبان سے کہہ دیا، اب کیا ہو جائے گی، اس عورت کی عدت شروع ہو جائے گی. تو کہتے ہیں وَالْعِدَّةُ فِي النِّكَاحِ الْفَاسِدِ عَقِيبَ التَّفْرِيقِ بَيْنَهُمَا، اور عدت نکاح فاسد کے اندر ان دونوں میں جدائی کے بعد سے ہوگی. او عزم الواطئ علی ترک وطئها،
یا صحبت کرنے والے کے پختہ ارادے سے، جب پختہ ارادہ کر لے اعلی تر کی وطیحا اس کے ساتھ صحبت کو چھوڑنے کا، اس کے ساتھ صحبت کے چھوڑنے کا جب صحبت کرنے والا پختہ ارادہ کر لے، اور میں نے بتایا اس میں پھر کہنا بھی زبان سے کہنا بھی، کیونکہ ارادے کا تو پتہ دل سے، اس کا تعلق تو دل سے ہے، پھر تو پتہ ہی نہیں چلے گا کب اس نے ارادہ کیا، کب سے شروع کریں عزت. وَعَلَى الْمَبْتُوتَةِ وَالْمُتَوَفَّى عَنْهَا زَوْجُهَا إِذَا كَانَتْ بَالِغَةً مُسْلِمَةً لِإِحْدَادُ. یاد رکھیے وہ عورت جسے طلاق رجعی ملے وہ بھی عدت گزارے گی، اس عدت کے اندر وہ زیب و زینت کو اختیار کر سکتی ہے، بلکہ زیب و زینت کو اختیار کرنا چاہیے، بناؤ سنگھار کرنا چاہیے تاکہ خاوند اس کی طرف مائل ہو اور رجوع کر لے بھائی، اور یہ نعمت نکاح سے محروم نہ ہو جائے بھائی. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ لیکن ایک عورت جسے خاوند نے طلاق بائن دے دی ہے، اب اس کے ساتھ بغیر نکاح کے اور خاوند دوبارہ نہیں رہ سکتا، تو یہ نعمت نکاح سے محروم ہوئی. یا عورت کے خاوند کا انتقال ہوا تو بھی بھائی یہ بھی نکاح ٹوٹ گیا، تو کیا ہوا، نعمت نکاح سے عورت کیا ہو گئی، محروم ہو گئی. تو یاد رکھیے اب اس عورت پر اظہار غم اور سوگ منانا شرعاً ضروری ہے. اظہار غم کرے گی سوگ منائے گی مولانا، یہ اس پر شرعاً ضروری ہے. کیا سوگ ہے؟ یہ جو عدت گزارے گی، طلاق بائن والی مثلاً کتنی عدت گزارتی ہے، تین حیض، اور جس کے خاوند کا انتقال ہوا کتنی عدت گزارے گی، چار ماہ دس دن. اس عدت کے اندر یہ دونوں زیب و زینت کی کوئی چیز اختیار نہیں کریں گی بھائی، خوشبو ان کے لیے استعمال کرنا درست نہیں ہے بھائی، سمجھ میں آیا، زینت والے کپڑے پہننا ان کے لیے درست نہیں ہے بھائی، بالوں میں تیل لگانا ان کے لیے درست نہیں ہے بھائی، سرما لگانا ان کے لیے درست نہیں ہے بھائی، سمجھ میں آیا. تو زیب و زینت والی کوئی چیز اختیار نہیں کر سکتی زیب و زینت والی. تو بس یہ جو یہ اسی طرح رہے گی، اور یہ ہے سوگ مولانا، یہ کیا ہے، سوگ ہے. تو کہتے ہیں وَعَلَى الْمَبْتُوتَةِ وَالْمُتَوَفَّى عَنْهَا زَوْجُهَا، اور وہ عورت جسے طلاق بائن دی گئی ہے، اور وہ عورت جس کا خاوند اسے چھوڑ کر مرا ہے، اِذَا كَانَتْ بَالِغَةً مُسْلِمَةً، جب وہ بالغہ ہو مسلمان ہو. معلوم ہوا نہ بالغہ ہو تو پھر اس پر احداد، یہ سوگ نہیں، نہ بالغہ ہو مسلمتن، معلوم ہوا اگر وہ عورت کیا ہے، کافرہ ہے یعنی یہودیہ عیسائی ہے، تو پھر اس پر بھی یہ نہیں ہے بھائی. وجہ یہ کہ یہ بطور عبادت کے ہیں مولانا، یہ سوگ شریعت کی طرف سے ہے کہ اب تم نے زیب و زینت والی چیزیں اختیار نہیں کرنی اتنے عرصے تک، تو اس میں عبادت کا معنی پایا جاتا ہے، عبادت ہے اور کافرہ پر نہیں ہے مولانا، تو یہ عبادت ہے اس لیے مولانا اب کافرہ پر تو یہ نہیں ہے بھائی، اور جو صغیرہ ہے وہ تو مکلفہ ہی نہیں ہے بھائی، لہذا اس لیے کہا بالغہ اور مسلمہ کی قید لگائی صاحب قدوری نے بھائی. تو کیا ہے علی المبتوت، دوبارہ دیکھیے، وعلی المبتوت والمتوفى عنها زوجها، ان پر کیا ضروری ہے کہ آخر میں آ رہا ہے الاحداد، احداد کہتے ہیں اظہار غم کرنا، سوگ منانا، تو ان پر اظہار غم اور سوگ منانا ضروری ہے. کب، اذا کان، درمیان میں شرط لگا دی، اذا کانت بالغتن مسلمتن، جب یہ بالغہ ہو اور مسلمان ہو. تو نہ بالغہ اور کافرہ پر نہیں بھائی. والاحدادو، بھائی سوگ منائے گی کیسے منائے گی، خود بتلا رہے ہیں. والاحداد، اور سوگ منانا وہ یہ ہے کہ انتترکت طیبہ، کہ خوشبو کو چھوڑ دے، والزینتا، اور زینت کو کیا کرے،
چھوڑ دے. والدہن والکحل اور تیل اور سرمے کو چھوڑ دے. الا من عذرین مگر کسی عذر کی وجہ سے. پھر یہ دو چیزیں استعمال کر سکتی ہے, بالوں میں تیل بھی لگا سکتی ہے اور سرما بھی آنکھوں میں لگا سکتی ہے. سمجھ میں, کوئی عذر ہو جائے, آنکھوں میں تکلیف ہو گئی سرما لگانا پڑا, یا سر میں تکلیف درد وغیرہ ہے اس کے لیے تیل لگانا پڑا, لیکن پھر بھی یاد رکھیے خوشبو والا تیل استعمال نہیں کر سکتی بھائی, جس میں خوشبو نہ ہو وہ لگائے. تو تیل کو چھوڑ دے, سرمے کو چھوڑ دے. الا من عذر مگر کسی عذر کی وجہ سے کہ پھر اجازت ہے. ولا تختضب بالحناء, حناء نون کے شد کے ساتھ پڑھنا مالانا مہندی کو کہتے ہیں بھائی. اختضب کا معنی خضاب لگانا, اور خضاب نہیں لگائے گی مہندی کے ساتھ, یعنی مہندی نہیں لگائے گی بھائی مہندی بھی, کیونکہ یہ زینت کی چیز ہے. ولا تلبس ثوبا مصبوغا بورث, اور نہیں پہنے گی ایسے کپڑے جو رنگے ہوئے ہوں ورث کے ساتھ. ورث یہ زرد رنگ کی ایک بوٹی ہے جس سے کیا کیا جاتا ہے, کپڑوں کو رنگا جاتا ہے زینت وغیرہ کے لیے اور خوشبو کے لیے. ولا زعفرانا, اور وہ زعفران کے ساتھ بھی رنگے ہوئے نہ ہوں. وہ کپڑے نہیں پہنے گی جو کس کے ساتھ رنگے ہوئے ہوں, زعفران کے ساتھ. سمجھو یہ بھی زینت اور خوشبو وغیرہ. ولا احداد علی کافرتن ولا صغیرتن, اور احداد یعنی سوگ منانا کافرہ پر نہیں ہے. ولا صغیرتن اور صغیرہ پر بھی نہیں. وعلی الامۃ الاحداد, اور باندی پر واجب ہے الاحداد سوگ منانا, اس پر بھی ہے بھائی جب اسے طلاق بائن ملے وغیرہ. ولیس فی عدت النکاح الفاسد, اور مولانا نکاح فاسد کی عدت میں بھی سوگ نہیں ہے بھائی. ایک مرد ایک عورت نے نکاح کیا تھا بغیر گواہوں کے بھائی, پتہ چلا بعد میں اس طرح نے, اس طرح تو نکاح نہیں ہوتا بھائی. قاضی نے ان دونوں میں تفریق کروا دی. تو یہ عورت عدت گزارے گی تین حیض بھائی. اب اس عدت کے اندر بھائی یہ اس پر احداد یہ سوگ منانا ضروری نہیں, یہ سوگ اس پر نہیں ہے بھائی. تو اس پر یہ جو اوپر بیان ہوا خوشبو زینت وغیرہ چھوڑ دی. وجہ یہ کہ وہ تو عورتیں تو نعمت نکاح سے محروم ہوئی ہیں, اس لیے ان پر سوگ منانا ضروری تھا. اور یہاں تو یہ نکاح فاسد ہوا تھا جو اس کو تو توڑنا ضروری تھا, تو توڑنے پر سوگ کیسا بھائی یہاں پر, یا اس کو تو شرائن باقی رکھنا ہی درست نہیں تھا, توڑنا ضروری تھا. ولا فی عدت ام الولد احداد, اور ام ولد کی عدت کے اندر بھی سوگ منانا نہیں ہے. ولا ينبغي ان تختب المعتدت, اور مناسب نہیں ہے کہ پیغام نکاح بھیجا جائے معتدہ کو عدت گزارنے والی. ایک عورت عدت گزار رہی ہے بھائی, طلاق بائن ملی ہے یا اس کے خاوند کا انتقال ہو چکا ہے, دوسرا شخص اسے پیغام نکاح عدت کے اندر ہی بھیج دیتا ہے, کہتے ہیں مناسب نہیں ہے, درست نہیں ہے مولانا. ہاں اشاروں کی نایوں میں کہہ سکتے ہیں, کیا کہہ سکتا ہے؟ اشاروں کی نایوں میں کہہ سکتا ہے. مثلا کہتا ہے بھائی اشاروں کی نایوں میں کہہ دیتا ہے کہ میرا بھی نکاح کا ارادہ ہے, اسے نہیں کہا کہ تم سے نکاح کا, ویسے کہہ رہا ہے باتوں میں کیا بات کر دی, کسی طرح یہ اشاروں کے نایوں میں پیغام بھجوا دیا کہ میرا بھی نکاح کا ارادہ ہے, یا دعا کرو اللہ کوئی مجھے نیک بیوی عطا فرما دے. سمجھ میں آیا؟ تو اشاروں کے نایوں میں ہو سکتا ہے. ولا ينبغي ان تختب المعتدۃ, اور مناسب نہیں ہے کہ پیغام نکاح بھیجا جائے معتدہ کو. ولا باس بالتعریض فی الخطبۃ, ایک ہے خطبہ ایک ہے خطبہ. خطبہ کہتے ہیں وہ تقریر کو جو آپ جمعے کو سنا کرتے ہیں بھائی, سمجھے خطبہ تقریر کو کہتے ہیں عربی میں بھائی. اور خطبہ خاص کسرے کے ساتھ یہ پیغام نکاح کو کہتے ہیں. تعریف کہتے ہیں اشاروں میں کنایوں میں کوئی بات کرنا. ولا باس بالتعریض فی الخطبۃ, اور کوئی حرج نہیں ہے پیغام نکاح کی تعریف میں, یعنی اشاروں کنایوں میں کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے بھائی پیغام نکاح.
ولا يجوز للمطلقة الرجعية والمبتوتة الخروج من بيتها ليلا ولا نهارا, اور جائز نہیں ہے مطلقہ رجعیہ کے لیے, والمبتوتۃ اور وہ عورت جسے طلاق بائن دی گئی ہے ان کے لیے جائز نہیں ہے الخروج من بیتہا نکلنا اپنے گھر سے, لیلن ولا نہارن نہ رات کے وقت اور نہ دن, یا عدت گزارے گی اسی گھر کے اندر, دن کو بھی نکلنا ان کے لیے جائز نہیں, رات کو بھی نکلنا جائز نہیں. والمتوفى عنها زوجها تخرج نهارا وبعض الليل ولا تبيت في غير منزلها. ہاں ایک وہ عورت جس کے خاوند کا انتقال ہوا ہے اس پر بھی عیدہ ضروری ہے چار ماہ دس دن, وہ بھی نہ نکلے مولانا, لیکن بعض اوقات غریب ہے نہ نفقے کا بندوبست نہیں ہے بھائی, تو کام وغیرہ کرنا پڑتا ہے اسے بھائی, تو کام کے سلسلے میں چونکہ اسے ضرورت پڑ سکتی ہے تو اس کے لیے شریعت میں اجازت ہے, دن کے وقت یا رات کے کچھ ابتدائی حصے کے اندر وہ کام کے لیے نکلتی ہے تو اس کی اسے اجازت ہے, لیکن رات اسی گھر میں آ کر گزارے گی جس میں وہ رہتی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جبکہ وہ جو متعلقہ رجعیہ یا متعلقہ بائنہ ہے ان کا نفقہ تو ان کے خاوند کے ذمے ہے, وہ وہاں اجازت نہیں, خرچہ دینا کس کے ذمہ داری, کھانا پینے کا خرچہ دینا خاوند کی ذمہ داری ہے, اور اس کے تو خاوند کا انتقال ہو چکا ہے تو اسے خود کیا کرنا پڑتا ہے بعض اوقات کام کے لیے نکلنا پڑتا ہے, تو اس کی اجازت ہے. یہ معنی ہے والمتوفى عنها زوجها, اور وہ عورت جس کے خاوند کا انتقال ہو گیا, تخرج نهارا وبعض الليل, وہ نکلے گی رات کی اکثر رات کے کچھ حصے میں, ولا تبيت في غير منزلها, اور رات نہیں گزارے گی اپنے گھر کے علاوہ میں, وعلى المعتدة أن تعتد في المنزل الذي يضاف إليها بالسكنى حال وقوع الفرقة, اور معتدہ پر یہ ہے کہ وہ عدت گزارے, فی المنزل الذي, اس گھر کے اندر, الذي يضاف إليها, جس کی نسبت کی جاتی ہے اس عورت کی طرف بالسکنى رہائش کی وجہ سے, عدت کہاں گزارے گی معتدہ, اس گھر میں جس کی نسبت اس کی طرف کی جاتی ہے رہائش کی وجہ سے, کہتے ہیں یہ اس کا گھر ہے, اگرچہ مالکہ نہیں ہے اس گھر کی لیکن رہائش اسی گھر میں چونکہ تھی تو لوگ کیا کہتے ہیں یہ اس کا گھر ہے, اسی گھر میں عدت گزارے گی, حال وقوع الفرقۃ, کس حالت میں, فرقت جدائی کے واقع ہونے کی حالت میں, یعنی جس وقت جدائی واقع ہوئی اس حالت میں جس گھر میں وہ رہا کرتی تھی اسی گھر میں کیا کرے گی عدت گزارے گی. فَإِن كَانَ نَصِيبُهَا مِن دَارِ الْمَيِّتِ يَكْفِيهَا فَلَيْسَ لَهَا أَن تَخْرُجَ إِلَّا مِن عُذْرٍ. دار المیت پڑھنا بھی صحیح, دار المیت پڑھنا بھی صحیح, یا کے سکون یا شد کے ساتھ دونوں طرح درست ہے. اچھا بھائی صورت یہ ہے, عورت کے خاوند کا انتقال ہو گیا, اب وراثت تقسیم ہوئی, گھر بھی تقسیم ہوا اور وارثوں میں اور اس کی بیوی میں, تو اس کی بیوی کے حصے میں بھی گھر کا کچھ حصہ آیا, اگر یہ حصہ اس کے لیے کافی ہے جس کے اندر آرام سے اطمینان سے یہ کیا کر سکتی ہے عدت گزار, تو یہیں عدت گزارے, یہاں سے نہ نکلے, اور اگر اس کے حصے میں جگہ تھوڑی آئی یا جگہ تھوڑی ہے اس کے اندر وہ اب عدت گزارنا اس کے لیے ممکن نہیں یا بہت مشکل ہے بہت تنگی تکلیف ہوگی, تو پھر اس کے لیے جائز ہے کہ یہاں سے چلی جائے دوسری جگہ جا کر کیا کر لے عدت گزار لے. یہ معنی فَإِن كَانَ نَصِيبُهَا مِن دَارِ الْمَيِّتِ يَكْفِيهَا, اگر اس کا جو حصہ ہے میت کے گھر میں سے یکفیہا اس کے لیے کافی ہو, فَلَيْسَ لَهَا أَن تَخْرُجَ إِلَّا مِن عُذْرٍ, تو اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اس گھر سے نکلے مگر کسی عذر کی وجہ سے, مثلا تنگ بہت ہے بہت مشکل ہے وہاں گزارنا. او ان کان نصیبھا من دار المیت لا یکفیھا, اور اگر اس کا جو حصہ ہے میت کے گھر میں سے وہ اس کے لیے کافی نہیں ہے, وہ اخرج الورثۃ من نصیبہم, اور وارثوں نے بھی اس کو اپنے حصے سے نکال دیا, بھائی اس کا اپنا حصہ بھی کافی نہیں ہے اور وارث اپنے حصے میں بھی رہنے کی اجازت نہیں دے رہے, اپنے حصے سے انہوں نے اس کو نکال دیا, انتقلت, تو پھر یہ عورت کیا ہو جائے گی منتقل ہو جائے گی کسی اور جگہ جا کر کیا کرے عدت پوری کرے, سمجھ میں آیا, مثلا پھر والدین کے گھر چلی گئی وہاں جا کر عدت پوری کرے.
ولا يجوز ان يسافر الزوج بالمطلقه الرجعيه، اور جائز نہیں ہے خاوند کے لیے کہ وہ سفر کرے مطلقہ رجعیہ کے ساتھ۔ ایک آدمی نے اپنی بیوی کو طلاق رجعی دے دی ہے، اب وہ اس کو سفر میں لے کر جانا چاہتا ہے، کہتے ہیں نہیں بھائی سفر میں لے جانے کی اجازت نہیں، یہ کہاں کیا کرے گی، اس میں عزت گزار رہی ہے، یہ اسی گھر میں عزت گزارے گی۔ ہاں لے کے جانا چاہتے ہیں تو رجوع کر لو، پھر آرام سے لے جاؤ، یہ کیا کرنا چاہتا ہے بغیر رجوع کے اس کو ساتھ لے جانا چاہتا ہے بھائی، تو یہ درست نہیں ہے۔ تو ولا يجوز ان يسافر الزوج بالمطلقة الرجعية، اور جائز نہیں ہے خاوند کے لیے کہ وہ سفر کرے مطلقہ رجعیہ کے ساتھ۔ فإذا طلق الرجل امرأته طلاقا بائنا ثم تزوجها في عدتها وطلقها قبل ان يدخل بها فعليه مهر كامل۔ صورت مسئلہ یہ، ایک آدمی نے اپنی بیوی کو طلاق بائن دے دی، ایک آپ یہ عزت کے اندر یہ خاوند کیا کر سکتا ہے، اس کے ساتھ دوبارہ نکاح کر سکتا ہے، اس نے عزت کے اندر اسے دوبارہ نکاح کر لیا بھائی۔ دوبارہ نکاح کرنے کے بعد ابھی صحبت نہیں کی، پھر اس نے طلاق دے دی، اب کیا کریں بھائی، اس دوسرے نکاح کی وجہ سے جو قبل صحبت طلاق واقع ہوئی، اب اس خاوند پر مہر کتنا آئے گا اس دوسرے نکاح کی وجہ سے؟ تو کہتے ہیں بھائی شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک پورا مہر دینا پڑے گا بھائی۔ کیا کرنا پڑے گا؟ پورا مہر دینا پڑے گا، اور مستقل عدت ہے اس پر، ایک اور عدت کیا کرے گی، پوری گزارے گی۔ حالانکہ قبل صحبت عورت کو طلاق دے دی جائے تو کتنا مہر آیا کرتا ہے، نصف مہر آیا کرتا ہے، لیکن یہاں پورا مہر آئے گا، اور قبل صحبت عورت کو طلاق دے دی جائے تو اس پر عدت بھی نہیں ہوتی، لیکن یہاں پر کیا ہوگا، پوری عدت اب آ جائے گی، اب عدت پھر شمار کریں نئے سرے سے۔ تو یہ کیا وجہ ہے، فرق کیوں ہے؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ اس نے نکاح کر لیا ہے عدت کے اندر اندر، پہلے نکاح ٹوٹ چکا، پہلا نکاح اس نے کیا دی تھی، طلاق بائن، لیکن ابھی عدت تو چل رہی ہے، تو کچھ نہ کچھ اثر اس نکاح کا باقی ہے، اور اسی کے اندر اس نے دوسرا نکاح کر لیا، پہلے نکاح کا اثر باقی ہے، اور اس نے عدت کے اندر کیا کر لیا، اس نے دوسرا نکاح کر لیا، اور پہلے نکاح کے اندر تو صحبت ہوئی تھی، تو اس نکاح میں بھی کیا سمجھیں گے، گویا کہ صحبت ہو چکی ہے، صحبت ہوئی نہیں لیکن سمجھیں گے کیا کہ صحبت ہو چکی، کیونکہ ابھی پہلے نکاح ہی کا اثر باقی ہے، اسی کے اندر اس نے دوبارہ اس کے ساتھ نکاح کر لیا، اس کا اثر ابھی چل رہا ہے، اس نے نیا نکاح کر لیا، تو اسی اثر کے اندر یہ نکاح بھی پایا گیا، اور اس نکاح کے اندر تو صحبت ہوئی تھی، تو اس کا اثر ابھی چل رہا ہے، تو یوں سمجھیں گے اس نکاح کے اندر بھی گویا کیا ہو چکی، صحبت ہو چکی، اور جب صحبت ہو جائے تو مہر نصف آیا کرتا ہے یا پورا آیا کرتا ہے، تو مہر پورا آتا ہے، لہذا اس پر مہر پورا آئے گا، اور جب صحبت کے بعد طلاق ہو تو عزت بھی پوری آیا کرتی ہے، لہذا اس پر عزت بھی پوری ہوگی۔ مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی، یہ معنی ہے فَإِذَا طَلَّقَ الرَّجُلُ امْرَأَتَهُ طَلَاقًا بَائِنًا، اور جب طلاق دے دی کسی آدمی نے اپنی بیوی کو طلاق بائن، ثُمَّ تَزَوَّجَهَا فِي عِدَّتِهَا، پھر اس سے نکاح کر لیے اس کی عدت کے اندر ہی، وَطَلَّقَهَا، اور پھر اس کو طلاق دے دی، قَبْلَ أَن يَدْخُلَ بِهَا، قبل اس سے صحبت کرنے کے، فَعَلَيْهِ مَهْرٌ كَامِلٌ، تو خاوند پر اب پورا مہر واجب ہے، وَعَلَيْهَا عِدَّةٌ مُسْتَقْبِلَةٌ، یہ ہے آپ کی کتابوں میں بھائی، مستقبلہ نہیں ہے والا نا، مستقلتن ہونا چاہیے، سمجھ میں، اس کے اوپر نون لکھا ہوا ہے بھائی، اور کنارے پر نون بھائی، بعض نسخوں میں یہ مستقبلہ آیا، بعض میں مستقلہ، مستقلہ درست ہے بھائی، اور اس پر مستقل عدت ہے، جو یوں کر لیں عدت آنے والی عدت ہے، یعنی اب نئی عدت جو آئے گی وہ پوری اس پر آئے گی بھائی۔ وقال محمد رحمه الله لها نصف المهر وعليها تمام العدة الاولى، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس کے لیے نصف مہر ہے بھائی، کیونکہ صحبت سے قبل طلاق ہوئی، اور وعليها تمام العدة الاولى، تمام ہے آپ کی کتابوں میں،
اور اس پر کیا ہے پہلی عدت کو پورا کرنا ہے، اتمام ہونا چاہیے ویسے بھائی، اتمام بھائی پہلی عدت کو اس پر پورا کرنا ہے، کیونکہ بھائی دوسرے نکاح کے بعد صحبت نہیں پائی گئی تو قبل صحبت طلاق ہوئی تو نصف مہر آتا ہے اور عدت بھی کوئی نہیں آتی، تو بس وہی پہلی عدت پوری کرے اور نصف مہر دے گا۔ چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام۔